ناظرین شان مسعود کی قیادت میں پاکستان کرکٹ ٹیم ایک ایسی شکست سے دوچار ہوئی ہے جسے الفاظ میں بیان کرنا مشکل ہے۔ بنگلہ دیش کے ہاتھوں تاریخی کلین سویپ نے پاکستان کرکٹ کی بنیادیں ہلا دی ہیں۔ کیا یہ صرف ایک بدقسمتی تھی یا پاکستان کرکٹ کے سسٹم میں کوئی گہرا مسئلہ چھپا ہوا ہے؟ آج کی ویڈیو میں ہم بنگلہ دیش کے خلاف شرمناک شکست اور آنے والی انگلینڈ سیریز میں پاکستان کی ممکنہ حکمت عملی پر بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو آن کر کے نوٹیفیکیشنز آل پر سیٹ کر دیں تاکہ جو نئی آنے والی نیوز اپڈیٹس ہوں وہ آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ شان مسعود کے کندھے جھکے ہوئے تھے، آخر بنگلہ دیش کے ہاتھوں کلین سویپ کی تاریخی ندامت کا بوجھ ہی کچھ ایسا تھا، مگر خوبی یہ رہی کہ اس ناقابل جواز کارکردگی کے لیے شان نے بھی کوئی جواز لانے کی کوشش نہیں کی۔ انہوں نے یہ دلیل بھی خوب پیش کی تھی کہ ریڈ بال کرکٹ میں کارکردگی کے لیے معیار ریڈ بال کرکٹ کو ہی مانا جانا چاہیے، کہ میتھ کے پرچے کی تیاری سائنس پڑھ کر نہیں کی جا سکتی۔ اگر اب ستم ظریفی یہ ہے کہ بین سٹوکس کی انگلش ٹیم پھر سے پاکستان کے میتھ کا ٹیسٹ لینے آ چکی ہے، جبکہ پاکستان نے پچھلے 3 ہفتے نیا ون ڈے ٹورنامنٹ کھیل کر سائنس کی تیاری کی ہے، جس بمپر ہوم سیزن کی بدولت پاکستان کو ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ فائنل تک رسائی کی ایک مدھم سی امید اٹھی تھی۔ بنگلہ دیش کے ہاتھوں کلین سویپ کے بعد وہ تو بالکل ختم ہو چکی ہے۔ اب سوال صرف یہ ہے کہ اتنے برسوں بعد ایک کیلنڈر سال میں اتنی زیادہ ٹیسٹ کرکٹ کھیلنے والی ٹیم اپنی آبرو کیسے بچائے گی۔ بنگلہ دیش کے خلاف امام الحق کو آرام دے کر پاکستان نے اپنی نئی اوپننگ جوڑی کو مکمل مواقع فراہم کیے، لیکن معمہ عجب ہو گیا تھا جب سائم ایوب نے تو 2 اچھی اننگز کھیل کر اپنے عزم کا ثبوت دے دیا، مگر آزمودہ کار عبداللہ شفیق کی ناکامیوں کا سلسلہ تھم نہیں پایا۔ ایسے میں سوال یہ ابھرتا ہے کہ انگلش ٹیم کی میزبانی کے ہنگام پاکستان کا اوپننگ کمبینیشن کیا ہونا چاہیے؟ پچھلے ڈومیسٹک سیزن نے جو نیا اوپننگ ٹیلنٹ فراہم کیا ہے وہ محمد حریرہ کی شکل میں اس اسکواڈ کا حصہ بن چکا ہے۔ چیمپئنز کپ کے دوران بھی حریرہ نے اپنی بہترین تکنیک اور فارم کا ثبوت پیش کیا۔ سو یہاں پاکستان کے پاس موقع رہے گا کہ فارم سے محروم عبداللہ شفیق کو آرام دے کر سائم ایوب کے ہمراہ محمد حریرہ سے اوپننگ آزما سکے۔ پچھلے چند سال میں ٹیسٹ کرکٹ کا تقابلی ڈیٹا دیکھا جائے تو پاکستانی مڈل آرڈر دنیا بھر سے آگے نظر آتا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ بابر اعظم کی فارم کے علاوہ محمد رضوان کی فارم اور ساؤتھ شکیل آہنی اعصاب رہے ہیں، لیکن بنگلہ دیش بالرز کے زبردست ڈسپلن نے نہ صرف بابر اعظم کی ابتر فارم کا سلسلہ طویل کر ڈالا تھا بلکہ ساؤتھ شکیل کی تکنیک میں بھی کچھ گوشے بے نقاب کر دیے۔ ایسے میں کیا پاکستان کو اپنے مڈل آرڈر میں بدلاؤ لانے کی ضرورت ہے؟ بھلے اس سوال کا جواب اسبات میں بھی ہو، مگر بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان کے پاس فی الحال ان بلے بازوں کا کوئی موضوع متبادل موجود نہیں۔ قائد اعظم ٹرافی کے گزشتہ سیزن کے ٹاپ سکوررز پر نظر ڈالی جائے تو سرفراز احمد اور اسد شفیق کے ٹاپ پر موجودگی ہی نئے ٹیلنٹ کے ذخائر کا بخوبی پتہ دے دیتی ہے۔